ہم ہیں التجا والے ہم ہیں التجا والے ہم ہیں التجا والے اور آپ ہیں عطا والے احسان کیوں اٹھائیں Come on.
شادیا کے پیارے پیارے پیار کا صدقہ اشتركوا
अल्लाह भीख हमें अता करना ऐ बड़ी सखा वाले हर एक को मिल रहा है क्योंकि सरकार अंबिया अलैहिस्सलाम दा दरबार मुकद्दस ओ दरबार है जिथे अपने पराए दा फर्क नहीं जिथे अपने पराए दा फर्क नहीं हर एक को मिल रहा है आका तेरे बैतुल माल का सदका نبوت کی زکاتیں صبر و استقلال کا صدقہ تصدق مرتضیٰ کا مرتضیٰ کی آل کا صدقہ عطا ہو کچھ ہمیں بھی عطا ہو کچھ ہمیں بھی فاطمہ کے لال کا صدقہ عطا کر छेड़ना हमें दुनिया छेड़ना हमें
کی جماعتوں کی نظر ہے کیونکہ گھر کی بات ہے ناشیف کا حاصل ناشیف شیر ہے جب میدان کربلا میں امام حسین بادشاہ اور یزید کا آمنا سامنا ہوا جب میدان کربلا میں یہ آپ کے ذوق کو آپ کے ذوق کی خاطر یہ شیر آپ کی نظر ہے جب حسین بادشاہ کا میدان کربلا میں یزید کے سامنے آمنا سامنا ہوا ابن مرتضی نے کہا اور انہوں نے صرف میرے حسین بادشاہ نے ایک سوال کا جواب دیا کیسا ابن مرتضی نے کہا خوشی بجا بابا لے نانا ہے نبی اپنا نانا ہے نبی اپنا Thank you.
ترجمة